वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी अरब पर हालिया हमलों की शदीद मजम्मत। बिरादर मुल्क की सलामती के लिए पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इआदा। कहा, पाकिस्तान मुश्किल वक्त में बिरादर मुल्क सऊदी अरब के साथ मुकम्मल यकजहती के साथ खड़ा है। इस तरह की काबिल मजम्मत कार्रवाइयाँ सऊदी अरब की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खुली खिलाफ वर्जी हैं। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम को मजीद नुकसान पहुँचाने का सबब बन सकती हैं। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए तमाम ममालिक को जिम्मेदाराना किरदार अदा करना होगा। वज़ीर-ए-आज़म का खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और सलामती के लिए कोशिशों की हिमायत जारी रखने का ऐलान। यमन से सऊदी अरब पर किए गए हौसियों के मिसाइल हमलों को नाकाम बना दिया गया। सऊदी इत्तेहादी फोर्स के मुताबिक सऊदी अरब के जनूबी इलाके की जानिब बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए। फिजाई दिफाई निज़ाम ने मिसाइलों को कामयाबी से रोक लिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान पर आज फिर हमलों का ऐलान। कहा, वस्ती ईरान के कोहे कोलांग गाजला को निशाना बनाने जा रहे हैं। मफामती यादाश्त एक आजमाइश थी, ईरान ने उसकी पासदारी नहीं की। मीडिया से गुफ्तगू में सदर ट्रंप ने कहा कि आबनाए हुर्मत से मुतल्लिक ईरानी सलाहियतों को निशाना बना रहे हैं। ईरान की नाकाबंदी बमबारी से ज्यादा फायदेमंद है। इससे पहले अमरीकी सदर ने आबनाए हुर्मस की दोबारा नाकाबंदी का ऐलान किया। कहा, हुर्मस से गुजरने वाले तमाम कार्गो पर 20% फीस ली जाएगी। नाकाबंदी सिर्फ ईरानी जहाज़ों को रोकेगी। दीगर मुल्कों को आबनाए हुर्मस के आज़ादाना इस्तेमाल की मुकम्मल इजाज़त होगी। उधर अमरीकी सेंट्रल कमांड ने आबनाए हुर्मस की नाकाबंदी आज रात 1 बजे से शुरू करने का ऐलान कर दिया। ट्रंप ने दुरुस्त कहा, जहाज़ों को महफूज रास्ता देने वालों को मुआवजा मिलना चाहिए। 20% मुआवजा बहुत ज्यादा है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची का अमरीकी सदर ट्रंप के बयान पर रद्द अमल। कहा, ईरान हमेशा आबनाए हुर्मस का मुहाफिज रहा, मामले पर मुनसिफाना सलूक करेगा। तर्जुमान पासदारान इनकिलाब इब्राहिम जुल्फिकारी कहते हैं, हमारी मर्जी के बगैर आबनाए हुर्मस में किसी सरगर्मी का इंतहाई सख्त जवाब दिया जाएगा। अमरीका की हिमायत या साथ देने को ईरान के खिलाफ जंग तस्वुर किया जाएगा। सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहम्मद मुखबर के मुताबिक कोई मुहिब्बे वतन ईरानी आबनाए हुर्मस से पसपाई का तस्वुर भी नहीं कर सकता। इब्राहिम रजाई ने कहा कि हमें आबनाए हुर्मस की हिफाजत के लिए किसी गैर मुल्की मुलाजिम की जरूरत नहीं है। ट्रंप को चौकीदारी का शौक है तो ग्राम की कब्र के मुहाफिज बन जाएं। अमरीका ने वादों पर अमल दरामद नहीं किया। इस्लामाबाद मेमोरेंडम खत्म हो गया। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा इस्माइल बकाई की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अमरीकी अड्डों पर हमले हक के दिफा के तहत किए। अमरीका को अड्डे देने वाले ममालिक को जवाब देना चाहिए। ईरान को दिफा पर मुरद इल्ज़ाम ठहराना सरासर गलत है। अक़वाम मुत्तहिदा मुसलसल ईरान के मौक़िफ़ को नज़रअंदाज कर रहा है। अमरीका के उम्मान पर दबाव ने अमन कोशिशों में रुकावट डाली। ईरान की आला मुश्तरका फौजी कमान खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स की अमरीका को सख्त तंबीह। बयान में कहा, अमरीका को किसी सूरत आबनाए हुर्मस में मुदाखलत नहीं करने देंगे। ईरान की मर्जी के बगैर आबनाए हुर्मस में किसी भी सरगर्मी का इंतहाई सख्त जवाब दिया जाएगा। कशीदगी में इजाफा हुआ तो ये खित्ते के दीगर ममालिक तक भी फैलेगी। कशीदगी की मुकम्मल जिम्मेदारी अमरीका और उसके इत्तेहादियों पर आयद की जाएगी। अमरीका के हमलों पर जवाबी रद्द अमल। ईरान ने खित्ते में अमरीकी फौजी अड्डों को निशाने पर रख लिया। बहरीन में अमरीकी फिफ्थ फ्लैट पर मिसाइलों और ड्रोन से हमला। फौजी अड्डे पर मौजूद ईंधन के ज़खायर को आग लग गई। अमरीकी रडार सिस्टम बशमूल पैट्रियट सिस्टम और कंट्रोल सेंटर भी तबाह। बहरीन का फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम से ईरानी हमलों को नाकाम बनाने का दावा। ईरानी पासदारान इनकिलाब का कहना है कि अमरीकी जहाज़ पर भी क्रूज़ मिसाइल से हमले किए गए। ड्रोन से कुवैत में अमरीकी फौजी तनसीबात को निशाना बनाया। आबनाए हुर्मस में खिलाफ वर्जियों पर कई जहाज़ों पर हमले किए। उर्दन में अमरीकी बैलिस्टिक मिसाइल अड्डों को निशाना बनाया। उन्हीं अड्डों से ईरान के मीनाब स्कूल पर हमला किया गया था। पासदारान ने उर्दन के अवाम के नाम अपने पैगाम में कहा, तेहरान उर्दन के अवाम का एहतराम करता है, इनसे कोई दुश्मनी नहीं है। ईरान ने सिर्फ अमरीकी कार्रवाइयों का जवाब दिया। उधर इराकी शहर अराबिल में ईरानी कुर्द अपोजिशन ग्रुप से वाबस्ता मकाम पर मिसाइल हमला हुआ। फौरी तौर पर किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। अमरीकी फौज के ईरान के खिलाफ मुसलसल तीसरी रात हमले। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक ईरानी फौजी अहदाफ के खिलाफ 5 घंटे कार्रवाइयां जारी रहीं। बुशहर, चाबहार, जासिक, कनार्क में फौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया। अबू मूसा और बंदर अब्बास में हमले किए गए। हमलों का मकसद ईरान की सलाहियतों को कमजोर करना है।
امریکہ ایران کشیدگی سے عالمی تیل مارکیٹ میں بڑی ہلچل، قیمتیں 4 ہفتوں کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئیں۔ برطانوی خام تیل برنٹ کروڈ کی قیمت میں 2% اضافہ ریکارڈ۔ برطانوی تیل $86 فی بیرل سے اوپر ٹریڈ۔ امریکی WTI کروڈ آئل کے نرخ میں 2% سے زائد اضافہ، قیمت $80 فی بیرل تک جا پہنچی۔ UAE مربن خام تیل بھی مہنگا، $83 فی بیرل کے قریب فروخت۔ مشرق وسطیٰ کی بگڑتی ہوئی صورتحال سے سٹاک مارکیٹ پر بھی لرزہ طاری۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں 6000 پوائنٹ سے زائد کی گراوٹ، 100 انڈیکس 6 نفسیاتی حدیں کھو بیٹھا۔ جاپان، کوریا، ہانگ کانگ کی سٹاک مارکیٹس میں بھی شدید تنزلی کا رجحان برقرار۔ خلیجی مارکیٹس میں بھی شدید مندی دیکھی گئی۔ وزیراعظم کی زیر صدارت کیش لیس معیشت اور ڈیجیٹل ادائیگیوں کے فروغ پر اجلاس۔ گفتگو کرتے ہوئے وزیراعظم شہباز شریف نے کہا، ملکی معیشت کو کیش لیس نظام پر منتقل کرنے سے پائیدار معاشی ترقی ہوگی، شفافیت کو فروغ ملے گا۔ وزیراعظم کی ڈیجیٹل ادائیگیوں کے لیے QR کوڈ استعمال کرنے والے فعال مرچنٹس کی تعداد میں اضافے پر معاشی ٹیم کو خراج تحسین پیش۔ ڈیجیٹل ادائیگیوں کی جانب راغب کرنے کے لیے آگاہی مہم مزید مؤثر بنانے کی ہدایت۔ ترک صدر رجب طیب اردوان اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ملاقات، دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال۔ ترک میڈیا کے مطابق ترکیہ کے نائب صدر، چیف آف سٹاف اور ترک انٹیلیجنس ڈائریکٹر بھی ملاقات میں موجود تھے۔ مولانا فضل الرحمان کے پاک فوج اور شہداء کے بارے میں متنازع بیان پر وفاقی وزراء اور سیاسی رہنماؤں کا شدید رد عمل۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا، فوجی جوانوں کی وطن کے لیے قربانی کو ان کی تنخواہ سے جوڑنا غیر منصفانہ ہے، بلکہ شہداء اور ان کے خاندانوں کی دل آزاری بھی ہے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا، شہداء پوری قوم کا فخر اور قومی غیرت کی علامت ہیں۔ احسن اقبال کے مطابق مولانا فضل الرحمان کے الفاظ نے کروڑوں پاکستانیوں کے دل دکھائے۔ حنیف عباسی بولے، مولانا فضل الرحمان نے اپنے بیان سے شہداء کے وارثوں کا دل دکھایا۔ پاکستان کی سلامتی، استحکام اور ترقی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا، مجاہدوں کی خدمت پر سوال اٹھانا ملک اور ملت کے ساتھ بڑی زیادتی ہے۔ وزیر مملکت اون چودھری نے کہا، مولانا فضل الرحمان کا بیان شہداء اور ان کے اہل خانہ کی کھلی توہین ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے کہا، ہوش سنبھال کر بات کریں، فوج ہمارے ماتھے کا جھومر ہے۔ فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا، مولانا فضل الرحمان نے پوری امت مسلمہ کے شہداء کی بے حرمتی کی ہے۔ بلوچستان میں پاک فوج، FCC اور پولیس کا مشترکہ آپریشن شابان جاری۔ کارروائیوں کے دوران مزید 4 دہشت گرد ہلاک ہونے کی اطلاعات۔ مارے جانے والے دہشت گردوں کی مجموعی تعداد 83 ہو گئی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 5 جولائی سے اب تک مجموعی طور پر 121 خارجی ہلاک ہو چکے۔ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک بلوچستان میں آپریشن شابان جاری رکھنے کا عزم۔ کراچی میں رینجرز کیمپ پر حملے کا ماسٹر مائنڈ قاری بشیر گرفتار۔ حملے میں ملوث سہولت کاروں کا پورا نیٹ ورک بے نقاب۔ صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنجار کی IG سندھ اور اعلیٰ پولیس حکام کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ وزیر داخلہ نے بتایا، حملہ آور 4 دہشت گردوں میں سے 3 کا تعلق افغانستان جبکہ 1 کا باجوڑ سے تھا جو 20 برس افغانستان میں رہا۔ دہشت گردوں کے تمام ہینڈلرز افغانستان سے انہیں ہدایات دے رہے تھے۔ SSP CTD عرفان بہادر نے گرفتار ماسٹر مائنڈ قاری بشیر کی اعترافی بیان کے حوالے سے بتایا کہ ماسٹر مائنڈ کو پاکستان سے افغانستان بلا کر ٹاسک دیا گیا۔ قاری بشیر نے حملے سے قبل دہشت گردوں کو رخصت کیا اور ویڈیو بنائی۔ موبائل سے حملے کی تیاری اور روانگی کی ویڈیوز بھی مل گئیں۔ قاری بشیر کے مطابق TTP کمانڈر سعید شاہ سے رابطہ کر کے ہتھیار پہنچانے کا کام دیا۔ ہتھیار کراچی میں کرنگی کراسنگ پر دیے گئے۔ پہلے مرحلے میں کلاشنکوف، بعد میں دستی بم فراہم کیے گئے۔ کالعدم ایکشن کمیٹی کی مسلح جتھوں کا راولہ کوٹ میں فورسز اور عام شہریوں پر حملہ، 1 رینجرز اہلکار شہید، 1 زخمی ہو گیا۔ شہری آبادی پر فائرنگ کی اطلاع پر پولیس نے پیش قدمی کی تو مسلح جتھوں نے آٹومیٹک ہتھیاروں اور گولہ بارود سے نشانہ بنایا۔ رینجرز کی نفری صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے پہنچی تو شرپسندوں نے سیدھی فائرنگ کر دی۔ سیکیورٹی ماہرین کا کہنا ہے کہ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی ریاستی ریٹ کو چیلنج کرنے کے ایجنڈے پر کاربند ہے۔ پاسداران انقلاب کو سیکیورٹی خطرہ قرار دینے پر ایران کا برطانیہ کے خلاف شدید احتجاج۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کے مطابق پاسداران انقلاب ایران کی مسلح افواج کا باضابطہ حصہ ہے۔ برطانیہ کا فیصلہ غیر منصفانہ اور غیر ذمہ دارانہ ہے۔ ایک ریاستی ادارے کو نشانہ بنا کر بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی کی گئی۔
خطے میں کشیدگی بڑھانے سے گریز کیا جائے، چینی وزارت خارجہ کا فریقین کو مشورہ۔ ترجمان نے کہا آبنائے ہرمز میں محفوظ آمد و رفت عالمی تجارت اور توانائی ترسیل کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کہتے ہیں صرف پاکستان ہی ایران امریکہ تنازع حل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ شہباز شریف فیلڈ مارشل کی امن کوششوں کو سراہتے ہیں۔ متحدہ عرب امارات میں امریکی سفارت خانے نے کل تک سروسز منسوخ کرنے کا اعلان کر دیا۔ دبئی میں امریکی قونصل خانے میں بھی کل تک کونسلر سروسز متاثر۔ امریکی سفارت خانے کے مطابق علاقائی سیکیورٹی صورتحال کے باعث فیصلہ کیا مقررہ تاریخوں تک درخواست گزار سفارت خانے نہ آئیں، نئی درخواستوں سے متعلق خود رابطہ کیا جائے گا۔ امارات سے غیر ہنگامی امریکی سرکاری عملے کو باہر منتقل کر دیا گیا۔ معمول کی تمام ویزا سروسز تا حکم ثانی معطل رہیں گی۔ پاسپورٹ اور دیگر کونسلر خدمات ای میل کے ذریعے فراہم کی جائیں گی۔